دیکھو قیامت کے دن اپنے نبی کا گلہ سنوں، آیت یاد آ گئی، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، یا اللہ کیسے رحمت للعالمین نبی، کیسے رحمت للعالمین نبی کہ جب جہنم آئے گی اور ایک چنگھاڑ مارے گی تو سارے نبی، سارے رسول، سارے فرشتے، سارے انسان، سارے اولیاء، سارے ابدال زمین پر گر کر کہیں گے نفسی نفسی. مشہور حدیث ہے کہ ہر آدمی کی پکار ہوگی، معلوم ہے نا حدیث، نفسی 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 نفسی. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ، کوئی کسی کا سوال نہیں کرتا، نفسی نفسی. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ، اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، نفسی نفسی. اس ہنگامہ نفسی نفسی میں تم ایک درد بھرا نوحہ سنو گے، ایک درد بھری فریاد سنو گے، آواز سنو گے جو عرش کو ہلا رہی ہوگی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. نظریں طواف کریں گی، یہ کون ہے امت کو یاد کرنے والا، یہ کون ہے؟ آج انبیاء کہہ رہے ہیں نفسی نفسی، باپ کہہ رہا ہے نفسی نفسی، ماں کہہ رہی ہے نفسی نفسی، داؤد و سلیمان باپ بیٹا پر نفسی نفسی، یحییٰ زکریہ باپ بیٹا نبی، سلیمان داود باپ بیٹا نبی پر نفسی نفسی، یوسف یعقوب باپ بیٹا نبی نبی نفسی نفسی، اسحاق ابراہیم باپ بیٹا نفسی نفسی، اسماعیل ابراہیم باپ بیٹا نفسی نفسی، ہارون و موسیٰ سگے بھائی نفسی نفسی. اس نفسی نفسی میں یہ امتی امتی کون کہہ رہا ہے؟ یہ کہاں سے آواز ہے؟ یہ درد بھری فریاد کہاں سے ہے؟ آواز کا تعاقب کرتے کرتے جب تمہاری نظریں دیکھے گی تو دیکھو کہ محمد مصطفیٰ،